بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ألم نشرح لك صدرك کیا ہم نے تمہارا سینہ کشادہ نہ کیا ووضعنا عنك وزرك اور تم پر سے تمہارا وہ بوجھ اتار لیا الذي انقض ظهرك جس نے تمہاری پیٹھ توڑی تھی ورفعنا لك ذكرك اور ہم نے تمہارے لیے تمہارا ذکر بلند کر دیا فإنما العسر يسرا تو بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے إنما العسر يسرا بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے فإذا فرغت فانصب تو جب تم نماز سے فارغ ہو تو دعا میں محنت کرو وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ اور اپنے رب ہی کی طرف رغبت کرو